جس گاڑی کا ویٹ تھا وہ آگے ہے، ابھی ہم اس کے تلاوت سنائیں گے۔ بھائی آج بات یہ ہے کہ ابھی گیٹ اپ سے تو پتہ چل رہا ہوگا، ٹوپی شوپی پہنی ہوئی ہے، مولوی بنے ہوئے ہیں۔ تو آج ایک قاری نذیر احمد مالکی کا مدرسہ ہے، وہاں جا رہے ہیں، اور میرے ساتھ ایک اور قاری صاحب بھی ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ تو یہ ہے تو قاری محمد طاہر، یہ ان کے شاگرد بھی ہیں اور کزن بھی ہیں۔ تو وہیں چل کے پتہ چلے گا کہ کیا ہوتا ہے ہمارے ساتھ۔ راستہ بہت خطرناک ہے، خطرناک سے مطلب یہ ہے کہ اسپیڈ بریکر بہت سارے آتے ہیں اور مٹی بھی ہوتی ہے۔ اورنگی والی سائڈ پہ جانا ہے، اورنگی ٹاؤن جانا ہے مومن آباد۔ تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، پھر انشاءاللہ چل کے آپ کو قرآن پاک بھی سنوائیں گے، تلاوت ہوگی وہاں زبردست۔ اور ہاں، وہاں وہ سب ان کا اپنا مدرسہ ہے، وہ بھی تلاوت بھی کریں گے آپ کو۔ بہت مشہور بڑی ہستی ہے، نام ان کا چلتا ہے پورے کراچی میں، پاکستان میں بھی، آؤٹ آف کنٹری بھی جاتے ہیں یہ لوگ۔ ہاں وہ بھی ہیں، چلیں پھر۔ ہاں بہت بڑے قرا ہوں گے، سننے کو ملے گا آج، مزہ آئے گا۔ صاحبان ہوتے ہیں ان کی، لیکن ان کا ہمارا جو دیسی تھے وہ
पाकिस्तान का थे, बहुत अच्छा लगा सुन के। بسم الله الرحمن الرحيم
صدق الله العظيم.
علمت نفسه.